मार्का हक में भारत को इबरतनाक शिकस्त। मोदी हुकूमत का पहली बार फौजी अमवात का बाज़ाब्ता एतराफ़ किया गया है। भारतीय जरीदे दी वॉर के मुताबिक भारतीय हुकूमत ने बाज़ाब्ता तौर पर पहली बार ऑपरेशन सिंदूर में हलाक होने वाले 6 भारतीय फौजियों के नाम जारी कर दिए हैं। तफसील जानने के लिए बात कर लेते हैं नुमाइंदे इस्लामाबाद अमरीन अली हमारे साथ मौजूद हैं। अमरीन, पहली बार बाज़ाब्ता तौर पर इंडियंस की जानिब से एतराफ़ किया गया है, डिटेल्स बताइए। देखिए जी, बिल्कुल ऐसा ही है। इससे पहले तो पाकिस्तान मुतअद्दिद मरतबा भारत में होने वाले नुकसान का बताता रहा, लेकिन भारत जो है वो इनकारी रहा और अब भारत ने खुद भी शिकस्त को तस्लीम करते हुए ये बता दिया है कि उन्हें किस कदर नुकसान पहुंचाया है। हुकूमत ने, अगर भारतीय हुकूमत की बात करें तो मोदी हुकूमत ने पहली बार फौजी अमवात का बाज़ाब्ता एतराफ़ कर लिया है। भारत का ऑपरेशन सिंदूर बदतरीन जो है वो शिकस्त उसमें छुपाई गई, ये भी बताया गया है। और इस हवाले से अगर भारतीय जरीदों की बात करें तो अब वो भी ये खबरें बता रहे हैं और इस बात की ये मुकम्मल तायीद है कि किस तरह से अब जो है वो भारत ये मान गया है कि भारतीय हुकूमत ने बाज़ाब्ता तौर पर पहली बार ऑपरेशन सिंदूर में हलाक होने वाले 6 भारतीय फौजियों के नाम भी जारी किए। मोदी हुकूमत के इस अमल पर भारतीय अपोजिशन समेत भारतीय सहाफ़ी और अवाम ने सवालात खड़े कर दिए हैं। भारत के DGMO ने 11 मई 2025 को प्रेस कॉन्फ्रेंस में 5 फौजियों की हलाकत की तस्दीक भी की थी, जबकि जुलाई 2025 में भारतीय वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने पार्लियामान में किसी भी किस्म के नुकसान ना होने का बयान जारी किया था। और इससे कबल ठीक है, अमरीन हमारे साथ ही मौजूद रही। अमरीन हमारे साथ मौजूद हैं। अमरीन, जिस तरह से अब जबकि बाज़ाब्ता तौर पर भारत की जानिब से इतराफ़ कर लिया गया है, ये वही भारत है जो पहले ही आलमी तन्हाई का शिकार हो चुका है। बिल्कुल जी, ऐसा ही है। ये वही भारत है जिसकी जानिब से मुतअद्दिद मरतबा इस बात से इनकार किया गया था कि उनका ऑपरेशन सिंदूर में किसी किस्म का कोई भी नुकसान नहीं हुआ। लेकिन अब अगर देखा जाए तो तस्वीर का रुख बिल्कुल पलट चुका है और अब भारत वही चीजें मान रहा है जिस पर पाकिस्तान मुतअद्दिद मरतबा कह चुका। और अगर आलमी सतह पर बात करें तो अमरीका भी मुतअद्दिद मरतबा ये बता चुका है कि भारत का किस कदर नुकसान हुआ। और अब बिल आखिर इंडिया ने अब खुद भी ये बात मान ली है, जिस पर अपोजिशन में शदीद हंगामा है और अपोजिशन अब सवालात कर रही है मोदी हुकूमत से कि जब पहले पाकिस्तान की जानिब से ये इंकशाफ किया गया था कि पाकिस्तान ने भारत का किस कदर नुकसान किया है तो उस वक्त भारत क्यों इनकारी था। और अब ये वाजे हो गया है कि भारत के जो मुतअद्दिद फौजी थे वो हलाक हुए ऑपरेशन सिंदूर के दौरान। जबकि अगर प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो डिफेंस विंग की बात करें तो झूठ छुपाने के लिए प्रेस रिलीज के जरिए वजाहत देना पड़ी है भारतीय सरकार को। अब एक और झूठ छुपाने के लिए अब 1000 झूठ भी बोले जा रहे हैं। ठीक है, अमरीन साथ ही मौजूद रही है। लेफ्टिनेंट इस वक्त आपको बताया जा रहा है कि मार्का हक में भारत को इबरतनाक शिकस्त से पाकिस्तान ने दोचार किया था। मोदी हुकूमत का पहली बार फौजी अमवात का बाज़ाब्ता तौर पर एतराफ़ किया गया है। भारतीय जरीदा दीवार के मुताबिक भारतीय हुकूमत ने बाज़ाब्ता तौर पर पहली बार ऑपरेशन सिंदूर में हलाक होने वाले 6 भारतीय फौजियों के नाम जारी किए हैं। भारत के DGMO ने 11 मई 2025 को प्रेस कॉन्फ्रेंस में 5 फौजियों की हलाकत की तस्दीक की थी, जबकि गुज़िश्ता साल जुलाई में भारतीय अपोजिशन समेत भारतीय सहाफ़ियों और अवाम ने सवालात भी उठाए थे। वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने पार्लियामान में किसी भी किस्म के नुकसान ना होने का बयान भी जारी किया था, जिस पर मोदी हुकूमत के इस अमल पर भारतीय अपोजिशन समेत भारतीय सहाफ़ियों और अवाम ने सवालात भी उठाए थे। और आज इस बात का बाज़ाब्ता तौर पर इतराफ़ किया गया है। मोदी हुकूमत के इस अमल पर भारतीय अपोजिशन के सहाफ़ियों और अवाम ने सवालात उठाए थे। वज़ीर दिफा ने फौजी नुकसान छुपाकर कौम से झूठ क्यों बोला? मोदी ने अपनी सियासी साख बचाने के लिए फौजी अमवात पर 13 माह तक पर्दा डाले रहा। माहिरीन की जानिब से ये स्टेटमेंट सामने आई हैं। मार्का हक में भारत को इबरतनाक शिकस्त से दोचार किया गया था पाकिस्तानी अफवाज के हाथों। मोदी हुकूमत का पहली बार फौजी अमवात का बाज़ाब्ता तौर पर एतराफ़ किया गया है। दीवार के मुताबिक भारतीय हुकूमत ने बाज़ाब्ता तौर पर पहली बार ऑपरेशन सिंदूर में हलाक होने वाले 6 भारतीय फौजियों के नाम भी जारी कर दिए हैं। भारत के DGMO ने 11 मई 2025 को प्रेस कॉन्फ्रेंस में 5 फौजियों की हलाकत की तस्दीक की थी, जबकि गुज़िश्ता साल जुलाई में भारतीय वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने पार्लियामान में किसी भी किस्म के नुकसान ना होने का बयान भी जारी किया था। मोदी हुकूमत के इस अमल पर भारतीय अपोजिशन समेत भारतीय सहाफ़ियों और अवाम ने सवालात उठाए हैं। लेफ्टिनेंट कर्नल आबिद लतीफ़ साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, मार्का हक में जिस तरह से भारत को सुबकी का सामना करना पड़ा पाकिस्तानी अफवाज के हाथों, आज पहली बार भारतीय हुकूमत ने उसका एतराफ़ किया है, क्या कहेंगे आप? जी, बहुत शुक्रिया मुझे इनवाइट करने की। जी बिल्कुल, देखिए ये जिस तरह से ये एतराफ़ उन्होंने किया और कहा कि हमारे 5 या 6 जो सोल्जर हैं जिसमें एक एयरमैन भी है वो मारे गए हैं,
تو یہ ایک اگر آپ دیکھیں تو اتنے مہینے جو ہے اس کو وہ ڈینائی کرتے رہے. ان کی جو ابھی آپ نے کلپ بھی دکھایا راجناتھ صاحب کا جس میں انہوں نے کہا, جس پہ پوری جو ان کی لوک سبھا ہے وہاں پہ تالیاں بجائی گئیں کہ کوئی کیجولیٹی نہیں ہے. تو اگر کیجولیٹی نہیں ہے تو بیسک کیلکولیشنز دیکھیے, 24 پلیسز پہ پاکستان نے اس وقت کہا کہ جہاں سے پاکستان کے اگینسٹ ایگریشن کی گئی تھی ہم نے ان سب کو ہدف میزائل سے نشانہ بنایا. پھر S-400 کی بیٹریز, پھر جو براموز کے جو سٹوریج اور باقی فیسلٹیز تھی ان کو ٹارگٹ کیا گیا. پھر اگر آپ کشمیر اور LOC کا دیکھیں تو یہاں پہ 11 پوسٹوں کے اوپر سے انڈینز اپنے پوسٹیں چھوڑ کے بھاگ گئے جس پہ انہوں نے وائٹ فلیگ لگائے. تو یہ جب سارا کچھ تھا تو کیا اس میں ایک بھی کیجولیٹی نہیں ہوئی, یا اس میں کیا 5 کیجولیٹیز ہوئی ہیں؟ سو دی اماؤنٹ آف کیجولیٹیز آر ایکچولی اس سے بہت زیادہ ہے جس کو وہ بتا نہیں رہے. پاکستان کے پاس تو وہ ڈیفینیٹلی سارا ڈیٹا ہے. لیکن دیکھیں یہ اسی طرح اگر آپ دیکھیں تو 7 مہینے کے بعد انڈین ایئر چیف جو ہیں انہوں نے آ کے کہہ دیا, 6 مہینے 7 مہینے وہ چپ رہے اور 7ویں مہینے میں انہوں نے کہا کہ ہم نے پاکستان کے 11 جہاز گرا دیے تھے. سو یہ ساری اگر آپ چیزیں دیکھیں تو یہ ایک بہت ہی کنفیوژن, ایک ان پروفیشنل اور ایک ایکسٹریم رائٹ اور فیسسٹ مینٹلٹی کو ڈپیکٹ کرتا ہے, جو کہ اسٹیٹ جھوٹ کے اوپر اسٹیٹ کرافٹ جس کا کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہو, جس کا اسٹیٹ کرافٹ فیسزم کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہو, اور جس کا جو پروفیشنلزم ہے آرمڈ فورسز کا وہ بھی کمپرومائز ہو چکا ہو کیونکہ وہ بھی سفرونک ہو چکا ہو. تو یہ اس طرح سے جو پروفیشنل جو آرمڈ فورسز کے جو لوگ ہیں ان کی یہ اسٹیٹمنٹ دینا اور پھر آپ کا اس کو چھپانا, کیونکہ آپ اگر ایک سولجر جو ہے وہ جنگ میں مارا گیا ہے تو آپ چھپا نہیں سکتے, اس کے گاؤں میں اس کی ڈیڈ باڈی جائے گی, سارے لوگ جانتے ہیں کہ وہ سولجر ہے, وہ فوج میں ایئر فورس میں نیوی میں سرو کر رہا ہے, اور بہت سارے ایسے واقعات ہوئے ہیں. تو پھر لوگ کوشچن کرتے ہیں, پھر اس سے آپ کا جو ہے آپ کی جو آرمڈ فورسز ہیں وہ بھی ڈی مورلائز ہوتے ہیں. ڈی مورلائز ان 2 کانٹیکسٹ, ایک تو یہ کہ ان کو یہ ان کو سمجھ آ جاتی ہے کہ ہماری جو لیڈرشپ ہے وہ جھوٹ بولتی ہے, وہ جو ایون ان کے اندر جو ریورسز ہے وہ برداشت کرنے کی کیپیسٹی نہیں ہے تو جھوٹ سے کور کرتے ہیں. دوسرا وہ کہ جب اس میں لوگ جنگ میں مارے جاتے ہیں تو ان کو ریکگنائز نہیں کیا جاتا. تو اس لیے یہ جو سیفرونائزیشن آف آرمڈ فورسز ہے اس میں میں سمجھتا ہوں کہ انڈیا کو بہت نقصان پہنچایا ہے اور پہنچا رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ انڈیا کے اندر سے اب آوازیں اٹھ رہی ہیں. اندر سے آوازیں اٹھنا بھی ایک مشکل فنومینا اس لیے ہے کہ اب وہ پوری کی پوری سوسائٹی کو گرپ کر لیا گیا ہے ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس کے تھرو, ED کے تھرو, کرائم ڈپارٹمنٹ کے تھرو, انکم ٹیکس کے تھرو, اور بہت سارے سائبر سیکیورٹی کے کانٹیکس میں اور بہت ساری چیزوں کے اوپر. سو ہر بندہ انڈر سرویلنس ہے اور وہاں پہ آپ بات نہیں کر سکتے. پھر بھی کچھ جو لوگ بات کرتے ہیں, کچھ جرنلسٹ نے بات کی, آپ کو پتا ہے پچھلے 1.5 سال کے اندر کچھ 27 کے قریب جرنلسٹ ہیں جن کو وہ اپنی بات کرنے کے یا کوشچن کرنے کا جو ہے وہ خمیازہ بھگتنا پڑا. بہت سارے لوگ اس کے باوجود بھی بات کر رہے ہیں, لیکن کیونکہ وہ سوسائٹی پوری کی پوری ٹرانسفارم ہو چکی ہے, ایک ایکسٹریم رائٹ پہ چلی گئی ہے, اور وہاں پہ جو پروفیشنلزم ہے اس کی جگہ سیفرونائزیشن نے جگہ لے لی ہے, اس لیے ہمیں یہ ساری چیزیں وہاں پہ نظر آتی ہیں. اچھا سر, جس طرح سے ابھی آپ نے کہا کہ سیفرونائزیشن کی سچویشن ہے بھارت میں, اینڈ انفیکٹ یہ وہی بھارت ہے جو اب سے 1-2 مہینے پہلے سندور 2 کی دھمکیاں دے رہا ہے پاکستان کو, لیکن اب 13 ماہ کے بعد اس بات کا اعتراف کرنا اور اس بات کا بھی اعتراف کرنا کہ یہ نام ہے جو ہلاک ہوئے اس جنگ میں, کیا ایجنڈا ہو سکتا ہے؟ دیکھیے بہت کنفیوزنگ سگنلز آ رہے ہیں. ابھی کچھ دن پہلے, ہفتہ پہلے, ان کے جو RSS کے سب سے بڑے بھگت ہیں انہوں نے بھی یہ کہا کہ جی ہم انڈیا کا کے پاس کوئی چارہ نہیں ہے پاکستان سے بات کرنے کے علاوہ, پاکستان سے ہمیں دوستی کرنی چاہیے. پھر اور بھی اندر سے اب آوازیں اٹھ رہی ہیں. تو بیسیکلی سندور جو ہے وہ, اور اگر آپ دیکھیں تو انہوں نے کہا, وہ کہہ رہے ہیں ان کی لیڈرشپ اسپیشلی مودی صاحب اور ان کی جو کبال ہے چند منسٹرز کا, کہ جی سندور جو ہے وہ رکا نہیں ہے, نہ وہ پاز پہ ہے بلکہ وہ جاری ہے. تو وہ تو ہمیں نظر آتا ہے کس طریقے سے جاری ہے. وہ ہمارے ویسٹرن بارڈر کے تھرو, افغانستان کے تھرو, بلوچستان کے تھرو, ظاہر ہے وہ جتنے بھی جو ایلیمنٹس ہیں جس سے وہ پاکستان کی خدا نخواستہ نقصان پہنچا سکتے ہیں, وہ انہوں نے سوسائٹل وار تو ابھی بند نہیں کیا, اور وہ سوسائٹل وار انفیوز کرنا چاہتے ہیں اب پاکستان کے اوپر, پاکستان کو اس کے اندر ایک کیوس میں مبتلا کرنا چاہتے ہیں, لیکن الحمدللہ وہ کر نہیں سکتے. بالکل. تو وہ ایک کوشش تو وہ کر رہے ہیں, تو اس ان دیٹ کانٹیکسٹ تو سندور چل رہا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اب ان کو یہ بھی سمجھ آ گیا کہ ایون وہ اس سے بھی کچھ نہیں کر سکتے. تو انہوں نے سندور 1 کیا, سندور کو پاز کیا, پھر یہ کہا کہ سندور چل رہا ہے,
اور ابھی سندور از آن گوئنگ آپریشن، اس پہ بھی جب ان کو سمجھ آ گئی تو آئی تھنک پھر ایک ہی طریقہ بچتا ہے جس کو سیکنڈ ورلڈ وار کی ٹرمینالوجی میں ہم اپیزمنٹ کہتے ہیں. تو اب وہ اپیزمنٹ کی باتیں کرنا شروع ہو گئے ہیں. لیکن ڈیفینیٹلی جو پاکستان کی لیڈرشپ ہے الحمدللہ وہ بہت پروڈنٹ ہے، ان ساری چیزوں کو سمجھتی ہے. یہ نہیں ہو سکتا اگر مودی صاحب کہتے تھے کہ جی بلڈ اور پانی ایک طرف نہیں بہ سکتا، تو یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ آپ اپیزمنٹ کریں اور دریاؤں کا پانی روکنے کی بات کریں. آپ اپیزمنٹ کریں اور پاکستان کو ہر جگہ پہ خدا نہ خواستہ ایک بیڈ اسپاٹ لائٹ میں لانے کی کوشش کریں. آپ اپیزمنٹ کریں اور ساتھ ہی جو پروسیس ہے جس میں پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے بہت عزت سے نوازا ہے، جو ویسٹ ایشیا کے اندر ایران اور امریکہ کا تھا، اس کے اندر آپ اسپوائلر کا کام بھی کریں. تو آئی تھنک یہ ساری چیزیں ساتھ نہیں چل سکتی کہ آپ افغانستان میں بھی انٹرفیرنس کریں، آپ بلوچستان میں بھی انٹرفیرنس کریں، اس کے شواہد بھی ہوں اور پھر آپ دوستی کی بھی بات کریں. بالکل ایسا بالکل نہیں ہو سکتا. دفاعی تجزیہ کار کرنل ریٹائرڈ عابد لطیف صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ کے وقت کے لیے بہت شکریہ.